अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा और तालिबात। जनाब, एक बहुत अहम सीरीज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और ये जो सीरीज़ है जनाब, ये टिकटॉक के हवाले से है। और ये वीडियोस मैं इंशाल्लाह टिकटॉक पे भी अपने अपलोड करूँगा और साथ अपने यूट्यूब चैनल पर भी। और फिर इसके ऊपर इंशाल्लाह बात करूँगा। सबसे पहले आपको मैं एक वीडियो दिखाता हूँ, मुकम्मल दिखाऊँगा, जितने ज़ाहिर है ड्यूरेशन के साथ वो टिकटॉक के ऊपर लोडेड है। फिर उसके ऊपर इंशाल्लाह बात करते हैं। तो ट्यूबलाइट की उर्दू क्या है? ट्यूबलाइट? नो, हैरान हो जाएंगे आप। वीडियो को आखिर तक देखना है। लपक, छपक, छड़ी, बराए, अखराजे, नूर, ये ट्यूबलाइट की उर्दू है। जब आपने देखा ट्यूबलाइट चलती है तो फ्लिकरिंग करके चलती है, तो इसके लिए हमने लिखा लपक, छपक, छड़ी, बराए, अखराजे, नूर। नूर से जो व्हाइट लाइट देती है। टेलीफोन, टेलीफोन की उर्दू क्या है? मैं इंग्लिश तो बताता हूं, लेकिन आज उर्दू बता रहा हूं। टेलीफोन की उर्दू क्या है? आप हैरान रह जाएंगे कि टेलीफोन की उर्दू लुगत में क्या है। सरगोशिया, सरगोशिया, यानी सरगोशिया। ठीक है जी। उसके बाद कैलकुलेटर, इसकी उर्दू क्या है? हम तो कैलकुलेटर उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, नहीं, इसकी उर्दू है नंबर शुमार। नंबर शुमार, क्योंकि नंबर की इंग्लिश का वर्ड है, लेकिन नंबर उर्दू में राइज हो चुका है। कंप्यूटर की इंग्लिश में क्या है? कंप्यूटर की इंग्लिश कैसे, आप सोच नहीं सकते कि क्या हो सकती है। इसकी इंग्लिश है मुहासिब, मुहासिब। बल्ब की इंग्लिश क्या है? बल्ब ही सुना है, ये उर्दू का वर्ड नहीं, ये इंग्लिश का वर्ड है। और इसकी इंग्लिश है, इसकी उर्दू है बरकी कुमकुमा, बरकी कुमकुमा। ऐसे ही वर्ड्स अपने दोस्तों से पूछिए और उनको परेशान कीजिए। जनाब, आपने वीडियो देख ली है, वर्ड्स एंड मीनिंग। और जिस तरीके से इन साहब ने वर्ड्स मीनिंग किए हैं, मतलब मैं इसके ऊपर एक ही जुमला कह सकता हूँ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मतलब इन साहब की अक्ल के ऊपर भी मैं अफसोस करता हूँ, इनकी फ़हम फरासत के ऊपर भी इनके। और मैं इस बात पे बड़ा हैरान होता हूँ कि ये सोशल मीडिया के ऊपर किस किस्म के असातिज़ा जो हैं वो आकर अपना काम कर रहे हैं। मतलब किसी किस्म की भी मैं समझता हूँ कोई लॉजिक इन वर्ड्स मीनिंग के अंदर तकरीबन सारे ही ऐसे हैं, क्योंकि कोई एक भी मुझे नहीं समझ आ रहा कि जो कोई मैच करता हो। अब ज़ाहिर है वो वीडियो तो मैंने आपको दिखा दी, अब मैं ज़ाहिर है आपको सिंपल सी चीज़ की तरफ लेके जाऊँगा, इसी को आपने समझना है। अब ये आपके सामने जी वो वर्ड्स हैं जिनकी उन्होंने ट्रांसलेशन की है। जहाँ तक मुझे कुछ याद पड़ा है, किसी की सरगोशियाँ लिख दिया उन्होंने, वहाँ पे वो नून गुन्ना भी नहीं डाला। अब सरगोशियाँ जो है वो तो विस्पर्स होता है। खैर, ये कुछ चीज़ें तो मैं आपको वैसे बता रहा हूँ, बाकी मैं अब इनकी ट्रांसलेशन करने की कोशिश करता हूँ उर्दू के अंदर, क्योंकि ज़ाहिर है अब ये चीज़ तो मेरी समझ से बिल्कुल बाहर है कि ट्यूब लाइट की इतनी अजीब व गरीब किस्म की उर्दू है कि लपक झपक अखराज और पता नहीं क्या क्या इन्होंने डाल दिया है जनाब। तो सबसे पहले तो ट्यूब लाइट को देख लेते हैं। देखें जी, लाइट जो है ना, लाइट ये बेसिकली है रोशनी। इसकी उर्दू में सबसे आसान अगर आप तर्जुमा करें तो रोशनी है। और ट्यूब लाइट इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ट्यूब होती है नलकी, कोई नली। जैसे मैं आपके लिए उर्दू में भी लिख कर दिखा देता हूँ, बच्चों के लिए बड़ा ज़रूरी है समझना कि ये एक नलकी कोई भी होती है, नलकी टाइप या नली टाइप, उसको ट्यूब कहा जाता है। जैसे टेस्ट ट्यूब्स भी होती हैं तो उसको भी नलियाँ कहा जाता है। जांच नलियाँ उनको उर्दू में कहते हैं, टेस्ट ट्यूब, जो हमारे ज़ाहिर है केमिस्ट्री और बायो में भी यूज़ होती हैं। तो ट्यूब कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है जो कि एक नल की टाइप होती है। ट्यूब लाइट चूँकि शक्ल की होती है इसलिए इसको ट्यूब लाइट कहा जाता है। ये उसका एक मुस्तमल नाम है। हाउएवर ये उसका कोई, हम ये नहीं कह सकते एक टेक्निकल लैंग्वेज का नाम है। मैं टेक्निकल लैंग्वेज भी आपके साथ इंशाल्लाह ताला इस लेक्चर में डिस्कस करूँगा। उसके बाद आते हैं टेलीफोन की तरफ। अब टेलीफोन क्या चीज़ है? देखें, टेले और फोन ये बेसिकली दो वर्ड्स हैं, अलग वर्ड्स हैं ग्रीक के। टेले अलग वर्ड है, फोन अलग वर्ड है। टेले कहते हैं दूर को, ठीक हो गया जनाब। अब मैं आपको इसका बता देता हूँ, दूर। और फोन का मतलब होता है आवाज़। ये देखें, दूर और आवाज़, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं इसको, अगर हम देखें दूर की आवाज़। अगर ये साहब थोड़ी तहकीक कर लेते तो उनको शायद थोड़ी बेहतर समझ आ जाती। और अपनी ये इस किस्म की जो ये काम हो रहा है इनका सोशल मीडिया के ऊपर, और अब ज़ाहिर है इंसल्ट भी कह सकते हैं। वैसे हमारे बच्चे माशाल्लाह खुद भी समझदार हैं, इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इसके अंदर मैं को अपनी तरफ से बता रहा हूँ। ये अपनी जगह पे है कि मुझे टीचिंग करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह 29 साल हो गए हैं।
اور میں اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے جو اساتذہ ہیں ان کو میں کم از کم تھوڑا بہت جو ہے نا ویک اپ کال دوں اس قسم کی، اور تاکہ ظاہر ہے اب یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو بھی بچہ دیکھے گا وہ عجیب و غریب قسم کی وہ جو ہے نا باتیں ہیں. ابھی تو میں نیچے آتا ہوں، کیلکولیٹر اور کمپیوٹر خیر دو ایسے ورڈز ہیں جن کا ایک ہی مطلب تقریباً بنتا ہے، اور وہ ہوتا ہے حساب کتاب لگانے والا. کیلکولیٹ کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کوئی حساب کتاب لگانا، کوئی اندازہ لگانا، تخمینہ لگانا، اور کمپیوٹر بھی اسی طرح حساب کتاب لگانے والا، شمار کرنے والا، کاؤنٹ کرنے والا، کمپیوٹیشنز کرنے والا، شمار کنندہ، کوئی بھی نام اس کو دے سکتے ہیں. تو یہ دو الگ ورڈز ہیں جی. عجیب و غریب سرگوشیاں اور پتہ نہیں کیا کیا وہ مطلب ہیں، وہ میری سمجھ سے بھی باہر ہے. اس کے بعد بلب کی طرف آتے ہیں. اب یہ مین ورڈ ہے جو کہ مطلب ہے میں اس کو بتاؤں گا. برقی کمکمہ بتایا جی صاحب نے. اب ذرا میں آپ کو بلب کا بتا دیتا ہوں کہ جو اس کا اصل مطلب ہے وہ کیا ہے. دیکھیں اصل مطلب ہے گٹھلی. بلب کہتے ہیں گٹھلی کو، یعنی کہ جو پھل کے اندر ہوتی ہے. اب آپ گٹھلی سے یقیناً سمجھ گئے ہوں گے، مجھے مزید ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ گٹھلی کیا چیز ہے. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے جناب کہ یہ پھر بلب کیا ہے. ہم تو بلب یوز کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے پاس دو ٹرمز ہیں. تو سب سے پہلے ٹرم نمبر 1 ہے جی ہمارے پاس بلب، اور ایک ٹرم اور ہوتی ہے ٹرم نمبر 2، اس کو میں نام دے دیتا ہوں اور اس کا نام ہے لیمپ. یہ دو ورڈز ہیں جناب، بلب اور لیمپ. اب یہ دونوں ٹرمز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں کہ جناب یہ بیسیکلی جو ہے یہ کیا ہے اور کیوں ہے، کیونکہ ظاہر اگر آپ یہ سمجھیں گے تو آپ کے لیے آسانی رہے گی. پہلے تو یہ ہے کہ الحمدللہ میرے بارے میں میرے بہت سے جو احباب ہیں وہ جانتے ہیں. میں اپنا کوئی انٹروڈکشن نہیں دینا چاہتا، اس لیے میں اسٹریٹ فارورڈ بات کروں گا کہ الیکٹرونکس کی جو ٹرمز ہوتی ہیں نا اس کے اندر ٹرم نمبر 2 یوز ہوتی ہے، اور یہ مستعمل ہے یعنی لیمپ. بلب یوز نہیں ہوتا. الیکٹرونکس کی جتنی بھی ڈیٹا شیٹس ہیں، سرکٹ ڈائیگرامز ہیں، اور جتنے بھی ہم کام کرتے ہیں نا اس کے اندر وہاں لیمپ کا لفظ یوز ہوتا ہے. اور یہ وہ بچے یقینی طور پر وہ طالب علم میری بات سمجھ گئے ہوں گے جن کا واسطہ الیکٹرونکس سے رہتا ہے، جو الیکٹرونکس انجینئر بن رہے ہیں، بن چکے ہیں، یا الیکٹریکل ان کا کام ہے، وائرنگ کا ان کا وہ باقاعدہ طور پر پڑھ چکے ہیں یا پڑھ رہے ہیں، اس کے باقاعدہ کورسز کر رہے ہیں، DAE میں کر رہے ہیں، تو وہ یقیناً میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ لیمپ کا لفظ زیادہ مستعمل ہوتا ہے. بہت سارے اب اساتذہ بلب بھی یوز کرتے ہیں کیونکہ یہ مستعمل ہے. اب کہیں گے یہ بھی مستعمل ہے، وہ بھی مستعمل ہے. میں نے گزارش کی ہے کہ ٹرم نمبر 1 جو بلب ہے نا وہ ہماری عام زندگی میں مستعمل ہے، جس میں ہر آدمی خواہ وہ الیکٹرونکس کو جانتا ہے نہیں جانتا، ایک عام شخص، ایک ان پڑھ آدمی بھی، ایک خاتون بھی، ایک چھوٹا سا بچہ بھی، وہ کہتا ہے جی بلب فیوز ہو گیا ہے، میں نے بلب لینا ہے، مجھے بلب چاہیے. بس وہ تو بلب اس کو پتہ ہے، میں مارکیٹ سے بلب لینے جا رہا ہوں جی، بلب ہمارا فیوز ہو گیا بس. تو یہ بلب جو ہے نا یہ عام مستعمل ہے، اس لیے اس کو ہم غلط نہیں قرار دے سکتے. لیکن یہ بلب اس لیے مستعمل ہے کیونکہ اس کی شکل ایسی ہوتی ہے بلب کی طرح، یعنی کہ گٹھلی کی طرح. اب یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے راؤنڈ اور وہ اس طرح کی شیپ ہوتی ہے. ویئر ایز لیمپ جو ہے موسٹ ٹیکنیکل ٹرم ہے جو کہ الیکٹرونکس کے اندر یوز ہوتی ہے، اور بلب کا اصل مطلب گٹھلی ہے. بلب اس کو صرف شیپ کی وجہ سے کہا جاتا ہے. برقی کمکمہ انہوں نے غلط، میں یہ نہیں کہوں گا ٹرانسلیشن کی ہے، میں یہاں پر یہ وضاحت ضرور کر دوں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ جناب بلب کی جو انہوں نے اردو کی ہے نا جو ترجمہ ہے وہ غلط کیا ہے. برقی کمکمہ بلب نہیں ہے. البتہ جو بلب کی ٹرم یوز ہو رہی ہے جس ڈیوائس کے لیے جو ہمیں روشنی فراہم کرتی ہے وہ برقی کمکمہ ہے. اب اس کو یقینی طور پہ جو صاحب عقل لوگ ہیں وہ سمجھ جائیں گے، انصاف کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئے گی، کیونکہ اگر یہ واقعی صاحب عقل ہوتے تو اس قسم کی ویڈیو نہ بناتے، اور اس قسم کی جو ہے نا وہ میرے خیال سے وہ ایکسپلینیشنیں اور ٹرانسلیشنز نہ دیتے. ابھی تو نیکسٹ ویڈیو میں بھی آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر بھی ایک میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا. میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے اور میں کرتا رہتا ہوں اکثر کہ کچھ ویڈیوز کافی ہوتی ہیں، اور اس قسم کے جو ٹیچرز ہیں، مطلب میں ٹیچرز ان کو نہیں کہوں گا، اس قسم کے جو لوگ ہیں نا وہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کے اوپر وقت ضائع کیا جائے یا ان کے اوپر بلا وجہ کی ویڈیوز بنائی جائیں. اس سے پہلے میں بہت سارے لوگوں کی بے کنی کر چکا ہوں، لیکن پھر بھی میں اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ میں کم از کم 2 سے 3 ویڈیوز ان کے متعلق بناؤں اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں میرے ٹک ٹاک پہ اور یوٹیوب کے اوپر میں اپلوڈ کروں، تاکہ آپ لوگوں کو چیزوں کا پتہ چلے اور بچے جو ہے نا وہ ٹرمز کو اچھے سے سمجھیں اور ان کو کلیریفیکیشن ہو ہر چیز کی کہ جناب ایگزیکٹلی یہ کیا چیز ہے. انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ کے اندر میں ایک ویڈیو کو اور ڈسکس کروں گا، اور اس کے اندر بھی پھر میں اپنی آپ کو انشاءاللہ تعالی جو ورژن ہے وہ بتاؤں گا کہ اس سے مجھے کیا اختلاف ہے اور کیوں ہے، کیونکہ میں نے آئی ایم شور مکمل وضاحت اس ویڈیو کے اندر کر دی ہے. باقی پھر یہ کہ فیصلہ انشاءاللہ آپ لوگوں نے کرنا ہے.